अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बरक्स विद राना मुबशर के साथ मैं हूं आयशा जुल्फ़िकार। राना मुबशर साहब कुछ ज़ाती वजूहात की बिना पर आज के शो में हाजिर नहीं हो पा रहे, तो उनकी जगह ये जिम्मेदारी मैं अदा करूंगी आज के शो की। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, IMF ने पाकिस्तान में करप्शन को एक मुस्तकिल चैलेंज करार दिया है, जो उसके मुताबिक मुआशी तरक्की पर संगीन मनफी असरात मुरतब कर रही है। IMF का ये कहना है कि पाकिस्तान में करप्शन एक मुस्तकिल बीमारी है जो तरक्की, सरमायाकारी और रियासती कारकर्दगी को अंदर से चाट रही है, लेकिन कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती। IMF ने निशानदही की है कि कानून की हुक्मरानी कमज़ोर है और करप्शन मुखालिफ इदारों पर सियासी असर व रसूख खुलेआम नजर आता है। रिपोर्ट मजीद ये भी कहती है कि सरकारी शोबे में मालियाती नज़्मो नस्क कमज़ोर, टैक्स निज़ाम गैर शफाफ, रियासी तारे गैर मौसर और सरकारी मिल्कियती कंपनियों पर ऐसे मुराद याफ्ता गिरोहों का कब्जा है जो कि अरबों की मईशत चला रहे हैं, लेकिन जवाबदेह किसी को नहीं। IMF का मजीद ये भी कहना है कि पाकिस्तान का अदालती निज़ाम भी मुआशी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम है। अदालतों में मुकदमात का बैकलॉग, फरसूदा कवानीन और अदालती अमले की दयानतदारी पर सवालात, ये सब मुल्क में मुआशी सरगर्मी और सरमायाकारी के लिए खौफनाक रुकावट बन चुके हैं। 15 निकाती इस्लाहाती एजेंडा फौरी शुरू करने का मुतालबा करते हुए IMF ने कहा है कि इस्लाहात से पाकिस्तान की मईशत 5 से 6.5% तक बेहतर हो सकती है। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान अपने अंदर मौजूद इन इदारा जाती नकाइस को दूर कर सकेगा? क्या हम सिर्फ बयान देने की बजाय असल इस्लाहात की तरफ बढ़ सकते हैं, या फिर करप्शन, कमज़ोर गवर्नेंस और सियासी मुदाखलत हमारी मईशत को मुसलसल खोखला करती रहेगी? आज के प्रोग्राम में हम इन्हीं निकात पर बात करेंगे और जानेंगे कि इस रिपोर्ट के पाकिस्तान की मईशत, सरमायाकारी और मुस्तकबिल पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर मईशत हारून शरीफ साहब। हारून साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। IMF की रिपोर्ट के कुछ निकात मैंने शेयर किए हैं और उनके नज़दीक पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुआशी चैलेंज जो है करप्शन है। हुकूमतों के इतने इक़दामात, गुज़श्ता हुकूमतों में भी हम यही गूंज सुनते रहे, इस हुकूमत में भी हम यही गूंज सुनते रहे, क्या इन इतने सारे इक़दामात के बावजूद हम इन्हीं चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं अब तक? जी शुक्रिया। देखिए, समझने की बात यह है कि IMF या कोई भी इंटरनेशनल इदारा जब किसी मुल्क के बजट में अपना पैसा डालता है तो उसका जो बोर्ड है और सिस्टम्स हैं वो बहुत से सवालात रेज करते हैं कि उनकी पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट की कैसी कैपेसिटी है, प्रोक्योरमेंट कैसे की जाती है पब्लिक के पैसे से, आया किसी को अनफेयर एडवांटेज तो नहीं दिया जा रहा, ट्रांसपेरेंसी और एफिशिएंसी के सवालात आते हैं। फर्क किस दफ़ा ये हुआ है कि आम तौर पे ये डायलॉग बिटवीन द गवर्नमेंट इकोनॉमिक मैनेजर्स और IMF के मिशन के होते हैं। इस दफ़ा IMF ने कहा है कि आप इस रिपोर्ट को पब्लिक कीजिए, जैसे मैं और आप बात कर रहे हैं, और ये एक अच्छी बात है कि देखिए लोगों को पता चले कि हमारी वीकनेसेस क्या हैं। अब ये जो पब्लिक किया जाता है तो किसी भी इकोनॉमी के अंदर इन्वेस्टर तब जाते हैं जब इदारे मजबूत हों। इदारे मजबूत का मतलब ये है कि उनके अंदर पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ना हो, उसको मेरिट की बेस पर अच्छे प्रोफेशनल्स चला रहे हों, और इदारे टाइमली डिलीवरी का एक इंस्टीट्यूशन हो, ना कि पब्लिक हरेसमेंट का। हमारे मुल्क के अंदर जो इदारे हैं उनको मोस्टली ब्यूरोक्रेट चलाते हैं, और ब्यूरोक्रेट का इन्हिसार सियासत के ऊपर ज्यादा बढ़ चुका है। इसलिए इन्वेस्टर बैकफुट पे चला गया, और IMF ने उसकी निशानदेही की है कि इनएफिशिएंसी, करप्शन और लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी की वजह से आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ स्टॉल हुई, एक बैरियर है उसका। हारून साहब, जैसे आप भी कह रहे हैं कि हमारे मुल्क में बदकिस्मती से जो इदारे हैं वो ब्यूरोक्रेट चलाते हैं, मतलब जो इन इदारों पर या जो करप्शन की हम बात कर रहे हैं, एहतसाबी इदारे हैं, इन पर सियासी असर रसूख ज़्यादा है, तो फिर इसका मईशत पर भी तो असर पड़ता है, क्योंकि जब ये इदारे ही सियासी असर रसूख से या इन लोगों से आज़ाद नहीं है तो मईशत कैसे आगे बढ़ेगी फिर? ये जिस भी मुल्क ने मईशत को आगे बढ़ाया है उन्होंने पॉलिटिक्स से इकोनॉमिक्स को डेलीगेट किया है, इदारों को मार्केट के करीब किया है, और मेरिटोक्रेसी को एक मेजर उन्होंने उसका पिलर बनाया है, चाहे चीन हो, चाहे वियतनाम हो, चाहे ईस्ट एशिया हो। और एक बहुत अहम किताब आई थी, वाई नेशंस फेल, उसमें मेजर वजह यही थी कि इदारे कमज़ोर हों, एलीट को फ़ायदा पहुंचाएं, बाकियों को साइड पे रखें, तो वो नेशन आगे नहीं चलती।
देखिए, पाकिस्तान को इन चीजों से सीखना है फौरन, जितनी जल्दी हम सीख सकें। अब मैं कुछ मिसालें देता हूं। जैसे मैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का चेयरमैन रहा हूं। ये बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट कभी भी वजारत नहीं थी। हमने इसको पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के अंदर करके वजारत कर दिया, फेडरल सेक्रेटरी लगा दिया, मिनिस्टर लगाना शुरू कर दिया, तो फिर सियासत आ जाती है। प्राइवेटाइजेशन कमीशन और प्लानिंग कमीशन का भी यही हाल है। ये टेक्निकल इदारे थे जहां टेक्नोक्रेट्स इसको लीड करते हैं और प्राइम मिनिस्टर इसको खुद चेयर करते हैं। अब ओवर द इयर्स हमने कैप्चर कर लिया सियासी तरजीहात का, और अपने मनपसंद ब्यूरोक्रेट्स के थ्रू उनको यूज करने का। यही काम स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस में हुआ। अब जितनी जल्दी, ये तो हमारी इस्लाह का खुद तरीका है, ना कि हमें आईएमएफ डिक्टेट करे। देखिए, अगर हमने आगे बढ़ना है, कंपटीशन हाई है, इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही है, तो हमें इन इदारों की ना सिर्फ इंडिपेंडेंट रिफॉर्म्स करनी चाहिए, और जितनी जल्दी कर लें बेहतर है। लेकिन ये किस तरह फिर मुमकिन होगा? इंडिपेंडेंट इनके रिफॉर्म्स किस तरह की जा सकेगी? क्योंकि रियासती मिल्कियती इदारों में बद इंतज़ामी भी एक तरफ है, मुराद याफ्ता गिरोहों का असर और रसूख भी है, जो हम पहले भी बात कर चुके हैं। पाकिस्तान की मईशत इससे मुतासिर हो रही है, पाकिस्तान का आम आदमी वो इससे मुतासिर हो रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है, जब करप्शन ऊपर है तो नीचे भी है, और अगर नीचे छोटे लेवल पर करप्शन है तो वो उससे आम आदमी सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रहा है। जी, जो वेस्टेड इंटरेस्ट इन इदारों के अंदर से पैसे बना रहे हैं और पावर और पर्क्स एंड प्रिविलेजेस ले रहे हैं, जाहिर है कि वो तो रिफॉर्म कर नहीं सकते, क्योंकि उनका तो एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। पूरी दुनिया में ये काम ऐसे होता है कि आप 3-4 इदारों को देखिए। इकोनॉमिक मैनेजमेंट के इदारे कौन से हैं? एफबीआर है, एसईसीपी है, स्टेट बैंक है, रेगुलेटरी एजेंसीज हैं, सम स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस। कैबिनेट और पॉलिसी मेकर का काम है कि वो फैसला करें कि जी आज से हुकूमत जो है वो कारोबार नहीं करेगी, और कारोबारी तरीके मार्केट को डेलीगेट किए जाएंगे। फिर प्राइवेटाइजेशन एक तरीका है, लेकिन आप स्टेट ओन एंटरप्राइजेस को आप प्रोफेशनल्स को दे दीजिए, लेट देम रन इट, बोर्ड से ब्रोकरेट्स को हटा लीजिए, उनको टारगेट्स दीजिए, ऐसे दुनिया आगे चलती है। सिमिलरली जो इदारे हैं उनके अच्छा, अंदर जो अपॉइंटमेंट्स हैं, जी उनकी जी। कैबिनेट की अप्रूवल की बजाय आप एक प्रोफेशनल एचआर फर्म को दीजिए, ग्लोबल रिप्यूट की, कि आप हेड हंटिंग करके इसका चीफ लगाइए। उससे मार्केट का एतबार बढ़ता है। बिल्कुल। आईएमएफ की रिपोर्ट ने जो अदालतों पे बात की है वो ठीक की है। कमर्शियल डिस्प्यूट साल हा साल चलते हैं। दुनिया ने उसकी ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के मैकेनिज्म बना लिए हैं, ताकि स्पीडी तौर पे इंटरनेशनल लॉ के तहत उनको रिजॉल्व किया जाए ना। दुनिया अगर ओपन कर रही है मार्केट बेस्ड ग्रोथ को, हम इसको स्टेट सेंट्रिक किए जा रहे हैं, जहां पे हमारा फेल्यूर बड़ा क्लियर है। मेरे हिसाब से ये एक रिपोर्ट को पब्लिक करना अच्छी बात है, लेकिन हुकूमत को इसको पॉजिटिवली लेके इसको डिफेंड करने की बजाय इस्लाहात अनाउंस करनी चाहिए, और वर्ल्ड क्लास प्रोफेशनल्स को स्पेस क्रिएट करें, ब्यूरोक्रेसी से इंसुलेट करें। अच्छा, इस्लाहात की आप बात करें हारून साहब, और अभी अदालती निज़ाम के हवाले से भी आप बात कर रहे थे, और जैसे कि आईएमएफ ने भी कहा है कि पाकिस्तान का अदालती निज़ाम भी मुआशी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम है। अदालती निज़ाम की ये कमज़ोरियाँ, हालांकि हुकूमत अब अदालती निज़ाम में काफ़ी तब्दीलियाँ भी लेकर आई है। 27वीं तरमीम में भी हमने देखा तब्दीलियाँ हैं, 28वीं तरमीम की भी गूंज सुनाई देना शुरू हो गई है। ये सब मामला जो अदालती निज़ाम से जुड़े हुए हैं, ये हमारी सरमायाकारी और मुआशी सरगर्मियों को डायरेक्ट किस तरह मुतासिर करते हैं? जी देखें, अभी तक जो अदालती निज़ाम में चेंजेस स्ट्रक्चरल लेवल पे, कॉन्स्टिट्यूशन लेवल पे लाई जा रही हैं, उसका मोस्टली ताल्लुक एक मुल्क के इस्तेहकाम या पावर स्ट्रक्चर से दिखाई देता है कि कैसे बैलेंस करना है। हमें इकोनॉमिक्स को जी। सेंटर स्टेज पे लाना है कि देखिए, ये जो इस्लाहात हैं, ये अगर अब एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनी है, बाकी कोर्ट्स के पास टाइम बढ़ गया है, तो वहां पर एक इकोनॉमिक मामलात को समझने की सलाहियत लाई जाए, और वहां पर मार्केट से लिंक करके आप एक कोई स्पीडी जस्टिस का तरीका करें। मेरे हिसाब से पाकिस्तान का जुडिशल सिस्टम में अभी वो कैपेबिलिटी नहीं है। मैंने दुनिया में ये बहुत काम किया है, बाकी लोगों ने कुछ इंडिपेंडेंट जैसे इकोनॉमिक जोन होता है, कतर फाइनेंशियल सेंटर बनाया है, कजाकिस्तान ने बनाया है, दुबई में दुबई इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर है, उनकी अपनी एक कमर्शियल कोर्ट होती है, जहां पर वो एक इंटरनेशनल सही। जज को अपॉइंट करते हैं।
انویسٹر کا اعتماد بحال ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل لا میں ڈیسیشن ہو رہا ہے, سپیڈی ہو رہا ہے. سو وی نیڈ ٹو لک آؤٹ آف دا باکس. ٹریڈیشنل سسٹم ہمارے جو ہیں, انویسٹر 3 چیزیں دیکھتا ہے. آیا ان کا پیسہ محفوظ ہے, کیا وہ اس کو ٹائملی نکال پائیں گے پروفٹ کو اور پیسے کو, اور اگر کوئی ڈسپیوٹ ہو جاتا ہے تو وہ کتنی جلدی اور انصاف کے تقاضوں پہ حل ہوتا ہے. ہمیں اس کو تو ہنگامی بنیاد پہ کرنا چاہیے, اور یہ پروفیشنلز کریں گے. یہ کرنٹ بیوروکریسی کے اندر اس کی کیپیبلٹی نہیں ہے. اچھا ہارون صاحب, آئی ایم ایف یہ کہتا ہے کہ انسداد کرپشن کا نظام غیر مستقل مزاج رہا. کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حکومتوں کی جو بار بار تبدیلی ہوتی رہی ہے اس کی وجہ سے وہ ایک سسٹم سیٹ نہیں ہو سکا, اس کی وجہ سے جو انسداد کرپشن کا نظام ہے وہ صحیح طور پر اسٹیبلش نہیں ہو سکا, تو اسی لیے اس تبدیلی کی وجہ سے بھی اس کرپشن کو ختم کرنے میں مشکلات پیش آئیں؟ جی, پالیسی انکنسسٹنسی آتی ہے جب لوگوں کو جلدی جلدی بدلا جاتا ہے. پالیسی انکنسسٹنسی سے ادارے مضبوط نہیں ہوتے. لیکن پالیٹکس تو اس طرح فلکس میں رہتی ہے بہت ممالک میں, اٹلی میں بھی ہے, جاپان میں بھی ہے. لیکن انہوں نے ہماری طرح سب کچھ سینٹرلائز نہیں کیا ہوا, کیونکہ جو ادارے ہیں وہ انڈیپینڈنٹلی فنکشننگ کرتے رہتے ہیں. انفیکٹ لوگوں کو اسٹریٹ کے اوپر وزیروں کے نام بھی نہیں آتے. ہم نے بہت زیادہ سینٹرلائز کر دیا ہے. اگر ایک ایم او یو سائن کرنا ہے تو وہ بھی وزیر اعظم صاحب کے پاس جاتا ہے. اگر ہم نے ایک جنرل مینیجر ریلوے لگانا ہے اس کی سمری بھی اوپر جاتی ہے. وی نیڈ ٹو ڈیلیگیٹ ٹو پروفیشنل انسٹیٹیوشنز, اور ان کو اسپیس دیں اور ان کو پروٹیکٹ کریں. جب سب کچھ سینٹرلائز ہو جاتا ہے پھر اس کے اندر انفلوئنس بھی بڑھ جاتے ہیں, کرپشن بھی بڑھ جاتی ہے, اور میرٹ جو ہے وہ کمپرومائز ہو جاتا ہے. جب آپ کمپٹیشن کے بغیر چیزیں کسی ایک پارٹی کے ساتھ ٹھیکا کرتے ہیں تو پھر دنیا کی آئی بروز جاتی ہیں, ان کے پاس بہت سی اور ڈیسٹینیشنز بھی ہیں. They really don't have to look at a destination جہاں پر ایک بندہ بدل جائے تو پالیسی بدل جاتی ہے. So we need to look at these things کہ اس وقت دنیا کہاں جا رہی ہے, اور ہم نے اگر کمپیٹ کرنا ہے تو اس کا وے فارورڈ کیا ہے, اور گورنمنٹ کا رول اکانومی میں کم کرنا پڑے گا, صرف پالیسی. لیکن ہارون صاحب, کیا ہمارے جو اتنی حکومتیں بدلی ہیں اور ہر حکومت اسی نعرے کے ساتھ آتی ہے کہ اصلاحات کریں گے, کرپشن کو ختم کریں گے, باہر کے دنیا میں بھی یہ جاتے ہیں, ان ملکوں میں جاتے ہیں, ان کے نظام کی تعریف کرتے ہیں, لیکن اس نظام کو اپنے ملک میں امپلیمنٹ کرنے میں مشکلات کیوں پیش آتی ہیں؟ کیا ان میں یہ اصلاحات کرنے کی صلاحیت نہیں ہے, یا بار بار جو ہم پالیسی بیان بدلتے ہیں یہ مشکلات پیدا کرتا ہے؟ یہ 3 چیزیں ہیں. نمبر 1, آپ کی بات درست ہے کہ صلاحیت کی کمی ہے پولیٹیکل پارٹیز کے انسٹیٹیوشن میں بھی اور بیوروکریسی کے اندر بھی. نمبر 2, اس وقت بہت زیادہ انفلوئنس ہے جس کو ہم پیٹرنیج بیسڈ یا کیپٹلسٹ کہتے ہیں, جو حکومت کے ساتھ مل کے پیسے بناتے ہیں, بجائے اس کے کہ فیئر لیول پلینگ کام کیا جائے. کچھ سیکٹرز کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے, کچھ سیکٹرز کو سبسڈیز دی جاتی ہیں, باقی کو نہیں دی جاتی کیونکہ سیاست آ جاتی ہے. سیاست کو ہٹانے کا طریقہ تگڑے ادارے. تیسری چیز, میریٹوکریسی کے ہر کام جس کو آتا ہے اس کو کرنے نہیں دیا جاتا اور اس کو لایا نہیں جاتا, اور وہاں کیپچر ہے. چوتھی چیز جو ہے, جو دنیا بڑی تیزی سے بدل رہی ہے, یہ آدھے ادارے تو اگلے 10 سال میں اے آئی بیسڈ ہو جانے ہیں. وی نیڈ ٹو اڈاپٹ ٹو ٹیکنالوجی تاکہ ہیومن ٹچ خاص طور پہ ایف بی آر میں کم کیا جائے. جب یہ ہیومن ٹچ کم ہوگا, ٹیکنالوجی بیسڈ سولوشنز آئیں گے, ٹرانسپیرنسی بڑھنی شروع ہوگی, اینڈ کوئکلی جتنی جلدی ہم اس طرف جائیں گے دنیا کے انویسٹر ہماری طرف دیکھیں گے. جتنی دیر تک ہم اولڈ سکول ٹھیکے دینا, پیٹنیج, اس سسٹم پر رہیں گے, انویسٹرز کے پاس بہت سی اور ڈیسٹینیشنز آ جاتی. تو آپ کے خیال میں پاکستان پھر کہاں پہ کھڑا ہے, کہاں سٹینڈ کرتا ہے ان تمام معاملات میں؟ اگر ہم اپنے آس پاس کے ممالک کو دیکھتے ہیں, جنوب یا جنوب ایشیائی ممالک کے انتظامات کو دیکھتے ہیں, تو ان تمام چیزوں میں ان اصلاحات کے حوالے سے آئی ایم ایف کی طرف سے جو چیلنجز سامنے آ رہے ہیں, ان کو پورا کرنے کے لیے پاکستان کہاں کھڑا ہے پھر؟ جی, پاکستان کے پاس اس وقت ایک پھر سے اپرچونٹی ہے. پاکستان ڈپلومیٹکلی اس وقت ایک اچھی پوزیشن میں ہے. ہمارے پاس چیپ لیبر کا اور کچھ انڈاؤمنٹس کا ایڈوانٹیج ہے. ہمارا ہسٹوریکلی فیلور یہ ہے کہ ہم ایک اچھے سینٹیمنٹ کو اکنامک گینز میں کنورٹ نہیں کر پاتے. کنورٹ اس کو ہم نے کیسے کرنا ہے پاکستان کو؟ ہماری کمپیٹیٹیونیس جو ہے بہت نیچے ہے.
प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी नीचे है। ये कैसे ऊपर आएगी? हमें टेक्नोलॉजी जी। बेस्ड इन्वेस्टमेंट लाने की जरूरत है कि हम सिले हुए कपड़े बनाएं, प्रोसेस चीजें बनाएं, वैल्यू ऐड करें, बजाय इसके कि बिल्कुल बेसिक्स बनाते रहें जिसमें अब बाकी ममालिक हमसे आगे निकल गए। अब ये करने के लिए ये काम ना सही। तो वजीर साहब का है, ना ये काम सियासतदानों का है। ये तो काम उनका है जिन्होंने दुनिया में किया है। आप उनको लाएं, उनको इज्जत दें और उनको आप बेसिकली आगे बात कीजिए। ये चीजें हमें समझनी है कि डेलीगेट करें, सियासत बदलती रहे, पार्टियां बदलती रहें, लेकिन कंसिस्टेंसी इन चीजों में, पॉलिसी में बहुत जरूरी है। वहां पर लोगों का हम पे एतबार कम हो गया। कंपेटिटिवनेस इंडेक्स में हम बहुत नीचे हैं अपने कंपेटिटर से। जो इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो है उसमें भी हम बहुत नीचे हैं। एक्सपोर्ट टू जीडीपी, वी नीड टू बी, ये कोई मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं। हम अगर बेस लाइन को, अगर डिनाइल में रहेंगे तो मार खाते जी, रहेंगे। अगर हकीकत को देख के रिफॉर्म्स को लिंक बिल्कुल ठीक। करेंगे तो बात आगे चल पाएगी। यानी हमें हकीकत को देख के रिफॉर्म्स करने की ज़रूरत है, और जो हमारे खित्ते के बाकी ममालिक हैं हमें उनसे भी कंपैरिजन करने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान किन चीज़ों में पीछे है, और ख़ास तौर पे जो IMF की तरफ से जो शराइत ख़ास तौर पे सामने आ रही हैं रिफॉर्म्स को लेकर, उन शराइत को कैसे पूरा कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया हारून शरीफ साहब, माहिर मईशत, हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम में एक ब्रेक से वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, मुल्की सियासत इस वक्त नहायत तेज़ी से तब्दील हो रही है, और 27वीं आईनी तरमीम ने मुल्क के पावर स्ट्रक्चर को एक नया बैलेंस फराहम किया है, जिससे हुकूमत में इतना एतमाद नजर आ रहा है कि वो अपोजिशन और वकला तंजीमों के एहतजाज को नजरअंदाज करके अब 28वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के महाज पर चल निकली है। PTI, जो कुछ अरसा पहले तक मुल्क की तारीख की मजबूत तरीन अपोजिशन जमात समझी जाती थी, जिसके जलसे जुलूस और एहतजाज हुकूमत वक्त को मसाइल से दो चार कर देती थी, इस वक्त तमाम तर सूरत हाल को तमाशाई बनकर देख रही है। 28वीं तरमीम के खिलाफ महज टोकन एहतजाज और बानी PTI से मुलाकात की कोशिशों के अलावा PTI की सियासत कौमी सतह पर आती बड़ी तब्दीलियों को रोकने में यकसर नाकाम है। आज वजीर आला KP छठी बार बानी PTI से मुलाकात के लिए गए, लेकिन उन्हें फिर दाहगल नाके पर रोक लिया गया। कल बानी PTI की बहनों का धरना रावलपिंडी पुलिस ने जबरदस्ती खत्म करवाया। उस वक्त कोई भी अहम PTI रहनुमा उस मौके पर मौजूद नहीं था कि खान साहब की बहनों के साथ खड़ा हो सके। 3 अदद मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान के इस्तीफों के बाद अब सवाल उठाया जा रहा है कि क्या PTI इस मामले पर कोई वकला तहरीक चला सकेगी, ताकि 27वीं आईनी तरमीम पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के साथ साथ इमरान खान की रिहाई के लिए कोई अमली कदम उठा सके। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं PTI रहनुमा और सीनियर वकील अजहर सिद्दीक साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। 27वीं और 28वीं आईनी तरमीम PTI इन अहम तब्दीलियों में मुकम्मल तौर पर गैर मुअस्सर क्यों नजर आ रही है? जिस जमात ने कल तक हुकूमतों को हिलाकर रखा हुआ था, आज सिर्फ टोकन एहतजाज पर इत्तेफाक क्यों कर रही है? बहुत शुक्रिया। बुनियादी तौर पर एक बात तो बड़ी वाज़ेह तौर पर है कि हमने अपना एक जमहूरी हक और एक आईनी हक बरकरार रखना है। जमहूरी हक के हवाले से हमने बड़ा वाज़ेह कह दिया कि अगर आईनी तरमीम जो आप कह रहे हैं यकसर मुस्तरद इसलिए कर रहे हैं कि ये आइन के बुनियादी ढांचे के साथ, अदलिया की आज़ादी के साथ, और बुनियादी तौर पर ये आइन का हुलिया बिगाड़ देगी और ये बैलेंस ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा। एहतसाबी निज़ाम वैसे ही खत्म हो चुका है, नैब खत्म हो चुका है, एंटी करप्शन, पुलिस, आपने IMF की रिपोर्ट सारी देख ली है कि एक तरह का मुल्क ऐसी जगह पर लाकर खड़ा कर दिया है कि जहां ताकतवर को कुछ नहीं कह सकते। उनके ऊपर एक इदारा ऐसा था कि जहां लोगों को उम्मीदें थी कि जहां आकर उनकी पूछगिछ होगी, और वो थी अदलिया। अब अदलिया को कॉम्प्रोमाइज करके लाहौर यानी हाई कोर्टों को तहसील और जिले की तहसील अदालतें बना दी हैं, और सुप्रीम कोर्ट को देखा जाए तो एक जिले की अदालत बना दी है। जो आईनी किरदार था वो एक डिमिनिश करके रख छोड़ा है, और उसके ऊपर आगे आईनी अदालत बिठा दी है कि जिसके जजेस के बारे में वो हम कहते हैं कि वो प्री सिलेक्टेड और प्री डिटरमिन्ड माइंड के साथ यहाँ बैठे हैं, और उसमें आपने 26वीं आईनी तरमीम की आईनी बेंच में वो हालात और वाकयात देख लिए। अब इन चीजों को सामने रखते हमारा मुतालबा था कि ये 27वीं तरमीम अगर है तो इसको पहले अवाम के पास लेके जाएं, वकला के पास लेके जाएं, डिटेल डिस्कशन और डेलिब्रेशन करें। लेकिन हमने देखा कि रात के अंधेरे में वो ड्राफ्ट आया, और बहस कितनी को हुई है। मैं बैठ के आईने पाकिस्तान 1973 बुनियादी तौर पर समझिएगा,
आईने पाकिस्तान 1973 अगर सामने रखें तो ये 27वीं तरमीम जो है ये आईने पाकिस्तान 1973 के खिलाफ एक FIR है। जो पार्लियामान के अंदर डिबेटें हुई हैं वो सारी आपको बताएंगी। लेकिन अजहर साहब, हुकूमत तो ये भी इस मामले पे कहती है ना कि वक्त के साथ साथ बहुत सी तब्दीलियां आ गई हैं, जो दिफाई निज़ाम है या जंगों के तरीके हैं उनमें भी तब्दीली आ गई है, उस ना अदालती निज़ाम में भी तब्दीलियां आई हैं, तो इसलिए ये तब्दीली नागुज़ीर थी। देखिए मैं आपके सामने पहले बता दूं, चले दिफाई निजाम वाली बात तो चले मैं उस पर भी बात नहीं करता, लेकिन अदालती निजाम में क्या तब्दीली आई है? मेरा एक सवाल बड़ा वाज़ेह है, क्या तब्दीली है? पूरी दुनिया में तो ऐसा निजाम नहीं है। पाकिस्तान का जो लिखा हुआ आइन है जुल्फकार अली भाई ने, आज से पहले, क्या आज से 9 महीने, साल पहले, 2 साल पहले अदालती निजाम डिलीवर नहीं कर रहा था? बहुत जबरदस्त डिलीवर कर रहा था। इनका इतराज क्या था? इनका इतराज जाती नौयत के हैं कि 62 और देखिए आइन का आर्टिकल 62 और 63 अदलिया ने नहीं बनाया, आपने 63 के अंदर लिख दिया था कि अगर एक आदमी तौहीन अदालत करेगा तो वो नाअहल हो जाएगा, ये बड़ी सजा होगी। और ये हमने नहीं लिखा, अब यही लिखा था अपना स्पीकर नेशनल असेंबली हमीदा मिर्जा को मैंने कहा था, वो केस मेरे नाम से रिपोर्टेड है, लेकिन उन्होंने नाअहल नहीं किया। अल्टीमेटली अदालतों के पास आना है। अगर नवाज जी को देखा जाए, सादुक और अमीन हमने नहीं कहा, 62(1) में लिखा हुआ था, भाई आइन में से आज निकाल दे, क्यों नहीं निकाला? ये निकाल देते 62-63 आर्टिकल बात ही खत्म हो जाती, लेकिन नहीं निकाला, आज भी मौजूद है। अब प्रॉब्लम यहाँ पर ये है, वो चाहती हैं कि हम एक ताकतवर तौर पर सामने रहें। आप अब ये बेसिकली हमारी जो जमहूरी कुव्वतें हैं ना, ये कंप्रोमाइज हो चुकी हुई हैं। ये जो बातें कर रहे हैं ना, ये जुल्फकार अली भुट्टो ने 1973 में देख ली थी, इसीलिए उस वक्त तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के 2 किरदार रखे थे। एक किरदार रखा था अपीलेट जुरिसडिक्शन का, एक ओरिजिनल जुरिसडिक्शन का। आज वो ओरिजिनल जुरिसडिक्शन उठा के आप आईनी अदालतों को देना चाहते हैं, क्या ऐसा मसला है? यानी पाकिस्तान की 60 साल जो आईनी तारीख है, जिसमें आइन इतना डेवलप हुआ और इतनी जजमेंट अल जिहाद, शरफ अफरीदी केस, इतने केसेस आए हैं, और उन्होंने पाकिस्तान के अपना फ्यूचर का तयन किया, एक वक्त लगाया, जजेस की सीनियरिटी का प्रिंसिपल तय किया, जजेस की तैनातियां कैसी होनी है, मेरिट बेस आई। अब तो सारे का सारा आपके इंतजामिया के पास चला गया। जितने जजेस तैनात हो रहे हैं वो सारे और सारे एग्जीक्यूटिव कर रही है, उसका अदलिया से कुछ आपने अदलिया के चले ये तो समझ आती है, ये तो समझ आती है सियासी मामलात और इख्तलाफात हो गए हैं, लेकिन जो पार्टी के अंदर के इंतजामी मामलात हैं उन्हें क्या हुआ है? खान साहब की बहनों के धरने को अगर हम देखें तो रात गए जब ये धरना खत्म करवाया गया तो कोई भी बड़ा PTI लीडर वहां पर मौजूद नहीं था। क्या ये PTI की तंजीमी कमजोरी का सबूत नहीं है कि फैमिली और पार्टी हम किसी भी मौके पर इकट्ठे नहीं देख रहे हैं? नहीं, मैं फिर आपके सामने बताता हूँ। देखिए, इसमें पॉलिटिकल स्ट्रेटजी, सोशल स्ट्रेटजी और लीगल स्ट्रेटजीज में फ्लॉ है, और मैं हमेशा वो जिक्र करता रहता हूँ। मैं आज से नहीं, मैं बड़े अरसे से जिक्र कर रहा हूँ। लीगल स्ट्रेटजी, लार्जर बेंच ने इमरान खान साहब की मुलाकातों के हवाले से जो फैसला किया, मैं इत्तफाक ही नहीं करता था उसमें। मैं तो आज भी कहता हूँ कि लार्जर बेंच से फैसला नहीं कराना चाहिए सुप्रीम कोर्ट। अभी आपने देखा सुप्रीम कोर्ट के सामने भी एहतजाज हो रहे हैं, बाकी जगह भी एहतजाज हो रहे हैं। आज ये जेल के बाहर एहतजाज का कोई प्रोग्राम नहीं था, मैं पहले बताते चले। ये पार्टी की तरफ से कोई ऐसी कॉल नहीं थी कि अडियाला जेल के सामने एहतजाज, और उन्होंने अपने एहतजाज का रास्ता अपनाया। तो ये क्या उनका जाती फैसला था? बानी की बहनों का ये जाती फैसला था एहतजाज का? ना, मैं आप बताते चले कि देखिए वो गए हैं, उन्होंने बैठकर जो लोग मिलने गए उन्होंने अपने तौर पर एहतजाज का एक प्लान बनाया था। यानी अगर ये पार्टी का एहतजाज होता तो पार्टी पूरी जाती। अब जो क्या बात सारी बातें आ गई। अब आइंदा से जो एहतजाज होना है, वो अगर जाना भी है, अडियाला जेल भी जाना है या बाकी जगहों पर भी जाना है, तब तो तहरीक शुरू हो चुकी है। मूवमेंट आज आपने देख ली कि हम लोगों ने बाकायदा जनरल हाउस का इजलास लाहौर में किया, और हम यानी जो कह रहे थे ना कि वकील खामोश बैठ गए। आपने कराची के अंदर देख लिया, जहां हमने 2 दिन पहले हमने बाकायदा एक कन्वेंशन मुनक्कद किया, और आज हम जनरल हाउस का इजलास हुआ, हम सड़कों के ऊपर थे। और इसमें याद रखिएगा, सिविल सोसाइटी भी एक्टिवेट होगी, सियासी जमातें भी एक्टिवेट होंगी, और जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है उसका शायद ओहदा जो है वो जो कि महमूद अचकज़ई वगैरह। तो असर साहब इस चीज में कैसे एक्टिवेट होंगी पार्टी किस तरह एक्टिवेट होगी? क्योंकि KP के वज़ीर आला की जानिब से खान साहब से मुसलसल मुलाकातों की नाकाम कोशिशें देखी जा रही हैं। अब पार्टी इस मामले में कैसे एक्टिवेट होगी? इसका क्या हल निकालेंगे आप लोग? देखिए, मैं फिर बताना चलूँ आपके सामने, एक बात बड़ी वजाहत के साथ मैं रख दूँ आपके सामने। अब कोशिशें कर रही हैं अदालत की, उन्होंने दरवाजे भी खटखटा लिए, वो कोर्टों के अंदर भी चले गए अफरीदी साहब। अब सड़कों पे एहतजाज होना है, ये नोटेड डाउन। मैं तो 3.5 साल से कह रहा हूँ कि इस गवर्नमेंट से जान नहीं छुड़नी, इस निजाम से जान जब सड़कों पे नहीं आते हैं।
اور سڑکوں پہ آنے والوں کا کیا حال کیا. پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو حال کرنا تھا ہوا ہی ہوا. تحریک لبیک پاکستان آج کوئی پوچھتا نہیں ہے ان کا. انہیں کیا قصور تھا؟ وہ ایک آئے احتجاج کے لیے، پرامن احتجاج کے لیے آئے، لیکن ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی اب تو بیٹھے کوٹوں میں لے کے آ رہے ہیں کہ کتنی شہادتیں ہوئی ہیں، کتنے لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. تو اب یہ ذہن میں رکھیے گا معاملہ جو ہے، جہاں دیکھیں میں نے 27ویں آئینی ترمیم چیلنج کر دی ہوئی لاہور ہائی کورٹ میں 3 دن پہلے کی بات ہے. ایک جج صاحب نے سننے کے لیے انکار کیا، وہ لارجر بینچ کی طرف چلا گیا اور چیف جسٹس صاحب لارجر. اور کمال کی بات ہے وہ لارجر بینچ کی تاریخ رکھی ہے 5 دسمبر. اچھا وہ کیوں رکھی ہے؟ تاکہ اس سے پہلے ٹرانسفر پوسٹنگ ججز کا سارا پروسیس کمپلیٹ ہو سکے اور 28ویں ترمیم میں دانا آ سکے. جب 26ویں ترمیم ہم نے چیلنج کی تھی. اچھا اظہر صاحب چلیے ججوں کے معاملے کی بات کر لیتے ہیں. 3 ججوں کے استعفوں کے بعد کیا پی ٹی آئی وکلا کے ساتھ مل کر کوئی موومنٹ چلانے کا ارادہ رکھتی ہے؟ کیونکہ لاہور ہائی کورٹ بار سے سلمان اکرم راجہ اور بیرسٹر گوہر خان نے گزشتہ دنوں بھی انٹریکٹ کیا ہے، تو کیا کوئی اس حوالے سے پلاننگ کی گئی ہے آپ لوگوں کی طرف سے؟ دیکھیے ایک بات تو بڑی واضح طور پر بتا رہے ہیں، وکلا تو سڑکوں پہ آ چکے ہیں. وکلا تحریک ہماری جڑ چکی ہے. ہر جمعرات کو ہم نے احتجاج کرنا ہے، سڑکوں پہ آنا ہے، اور اس میں ہم نے پولیٹیکل جماعتوں کو بھی شرکت کی دعوت دے دی ہے، سول سوسائٹی باقی لوگوں کو بھی احتجاج دی، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف بالکل جوائن کرے گی. یاد رکھیے گا تحریک تحفظ آئین پاکستان میں جو ہے ان کے جو لیڈرز ہیں، یعنی سابقہ جج جو ہے جسٹس شاہ جی. آج ایک اور بات ذہن میں رکھیے گا نا، آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججوں نے بھی چیلنج کر دیا 27ویں آئینی ترمیم. جو یہ باتیں کہہ رہے تھے کہ سارے کا سارا نظام لوگ خاموش بیٹھے ہیں، خاموش نہیں بیٹھے ہیں. اس کے اوپر باقاعدہ اب آنے والے دنوں میں، اور میں دیکھیں یہ بات آج سے نہیں کر رہا، میں اپریل سے کہہ رہا تھا کہ ستمبر ہوگا اور نومبر کے بعد اس ملک کے حالات بدلیں گے. اور میں پھر بتانا چاہوں آپ کے، میں نون لیگ کی حکومت اور باقی لوگوں کے لیے آنے والے دن میں مسائل دیکھ رہا ہوں. ہم اب سڑکوں پہ آئیں گے، سڑکوں پہ نکلیں گے. اچھا. اور اب ان کے خلاف جو ہے کرپشن اور باقی چیزیں جو یہ بیڈ گورننس کے حوالے سے وہ معاملہ بھی ہم لے کر آئیں گے، اور ہم پیچھے آرام سے بیٹھیں گے نہیں. وہ خلاف برادری اب لیڈ کرے گی اس تحریک کو، جیسے 2007 میں کیا تھا. وہ نتائج ہمیں مل نہیں سکے، لیکن اب اس تحریک کے اندر انشاءاللہ ہمیں بڑی امید ہے، ہمیں نتائج بھی ملیں گے اور ہم مطلوبہ مقاصد بھی حاصل کریں گے. جہاں یعنی پی ٹی آئی نے طے کر لیا ہے کہ اب حکومت کے خلاف تحریک شروع کی جائے گی. بہت بہت شکریہ اظہر صدیق صاحب، پی ٹی آئی کے وکیل ہم موجود تھے. بریک سے واپس آئیں گے اور مزید اہم موضوعات کے حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین، پاکستان کے ہاتھوں حالیہ جنگی محاذ پر سبکی کے بعد بھارت اب سفارتی محاذ پر بھی دباؤ کا شکار ہے، اور اس دباؤ کا سب سے بڑا سبب ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ. بھارت تو اندرونی سیاست میں اپنی جنگی ناکامیوں کو چھپانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن دوسری جانب ٹرمپ ہیں کہ ایک کے بعد ایک ایسا بیان دے رہے ہیں جو بھارت کے پورے جنگی بیانیے کا جنازہ نکال رہے ہیں. ٹرمپ کبھی بھارت کے لڑاکا جہاز گرائے جانے کی بات کر دیتے ہیں، کبھی حملوں کی تعداد میں اضافہ کر کے بتاتے ہیں، اور کبھی کھلے عام یہ کریڈٹ لیتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی انہی کی کوششوں سے ہوئی. ان کا تازہ بیان اس وقت سامنے آیا جب ٹرمپ نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے سامنے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے نہ صرف پہلی پاک بھارت جنگ رکوائی بلکہ وہ جنگ بھی روک دی جو جنگ بندی کے بعد دوبارہ بھڑکنے والی تھی. یعنی کہ بھارت جنگ بندی کے باوجود اس خطے کو نئے تصادم کی طرف لے کے جا رہا تھا. اور دوسری جانب امریکی کانگریس میں جمع کروائی گئی ایک رپورٹ میں بھی کہا گیا ہے کہ پاکستان نے اس برس مئی میں ہونے والے 4 روزہ تصادم میں بھارت پر فوجی برتری حاصل کی. رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 4 روزہ جھڑپ میں پاکستان کی بھارت پر فوجی کامیابی نے چینی ہتھیاروں کو نمایاں کیا ہے. رپورٹ میں کمیشن نے مئی کے تنازع کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ چین نے اس موقع کو اپنی دفاعی صلاحیتوں کو آزمائش اور فروغ دینے کے لیے استعمال کیا. اس تمام تر صورتحال پر بات کرتے ہیں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان کو آپ سفارتی سطح پر بھارت کے لیے کتنی بڑی ضرب سمجھتے ہیں جس نے مودی کے جنگی بیانی اور خارجہ پالیسی کی ہوا نکال دیا ہے؟ کیونکہ بار بار ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایسا بیان آنا مودی کے لیے کتنی مشکلات کھڑی کر سکتا ہے؟ جی ہاں، دیکھیں میرے خیال میں آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ پولیٹیکو ملٹری لیڈرشپ کے لیے اٹ ول بی اے ڈیزاسٹر، کیونکہ انہوں نے کنفرم کر دیا جو پہلے چیزیں وہ کہہ رہے تھے. اور پھر اب جو رپورٹ آئی ہے اس کے بعد جو رپورٹ کانگریس میں پیش ہوئی ہے، دیکھیں وہ ڈیلیبریشنز کے ساتھ وہ رپورٹ پیش ہوئی ہے. اور جب بھی ایون پریزیڈنٹ ٹرمپ جب کوئی بات کرتے ہیں تو وہ انٹیلیجنس کی انپٹ کے بیسس پہ بات کرتے ہیں، کیونکہ وہ ہوا میں وہ بھی کوئی بات نہیں کرتے ہیں، اس کو فیڈ کی جاتی ہیں چیزیں کہ یہ گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں. اور جس طریقے سے دیکھیں شروع سے انہوں نے بات کی تھی، اور اب یہ رپورٹ میں انہوں نے واضح طور پہ لکھا، واضح پاکستان کی جیت کی انہوں نے کہا 4 days میں پاکستان پریویل اوور انڈیا.
اور پھر جب دیکھیں کہ جب انہوں نے کہا کہ چائنیز جو ٹیکنالوجی یا ویپن سسٹم سے رافیل گرائے ہیں، سو ان 4 days ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان 4 days ابھی کی جو انڈیا کے ایک سو کال جو ایک مت بنی ہوئی تھی، اور ایک وہ جو سمجھتے تھے کہ فینٹیسیز تھی جو بالی ووڈ میں دکھاتے تھے، یا رامائن میں لکھا ہوا ہے، یا بھارت شاسترا میں لکھا ہے، جی اس طرح کی چیزیں تھی، لیکن وہ چیزیں اس میں 4 دن میں یہ ایکسپوز ہو گئے ہیں۔ جب ایکسپوز ہوئے تو پاکستان کا، ہم اس لیے بالکل کہتے ہیں پاکستان کا جیو اسٹریٹجک پروفائل ہیز ریزن، اور اس کے بعد پاکستان خطے میں سیکیورٹی اسٹیبلائزر بھی بن گیا، ویسٹ ایشیا میں دیکھیں نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر بن گیا، اور گلوبلی ہم دیکھتے ہیں پاکستان ہیز بیکم جیو اسٹریٹجک پلیئر کے طور پہ پاکستان ابھر آیا ہے، اور دنیا سمجھتی ہے پاکستان کین پلے این امپورٹنٹ رول کسی بھی جب کہیں پہ مسئلہ ہوتا ہے تو۔ سو پاکستان نے دیکھیں کہ یہ جو انہوں نے اس کے بعد سے، اگر اس مارکے کے بعد بنیاد مرصوص کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا تواتر سے ان کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف کے بیانات آ رہے تھے، چیف آف آرمی کے بیانات آ رہے تھے، جی بالکل ان کے ایئر چیف کے بیانات آ رہے تھے، راجناتھ سنگھ کے بیانات آ رہے تھے، لیکن یہ اس رپورٹ کے بعد ہے، دس از دی لاسٹ نیل ان دی کافن آف دی سو کال جو نیٹ سیکورٹی پرووائڈر انڈیا تھا، دیٹ ہیز بین ایکسپوزڈ۔ صحیح، لیکن مسعود صاحب جو ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی حالیہ بیان ہے، آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت جنگ بندی کے باوجود دوبارہ عسکری محاذ کھولنے جا رہا تھا اور وہ امریکہ نے مداخلت کی تو اس کو روکا گیا، کیا واقعی ایسا ہونے جا رہا تھا کچھ؟ لائکلی دیکھیں کہ پاسبلٹی تھی کہ ہو سکتا تھا، لیکن ان میں اتنا دم نہیں تھا، کیونکہ پبلک پریشر جب بڑھتا ہے تو پھر آپ کے لیے مجبوراً آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے۔ دیٹس وائی دیکھیں پاس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپریشن مہادیو کے نام سے انڈین انلیگل اوکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں، وہاں پہ بھی انہوں نے ایک آپریشن کے نام سے کسٹڈی میں 3 کشمیری تھے، ان کو لے کے آئے، ان کو مارا، کہا کہ دے آر لنک وتھ پہلگام کے اٹیک کے ساتھ لنک تھے۔ اعجاز ملا جو پکڑا گیا ایون اب ایکسرسائز ترشول کے دوران، سو دیکھیں ان کی جو ہیومیلیشن ہوئی ہے نا، ابھی تو ایک ڈیزاسٹر ہوا ہے۔ سو میرے خیال میں ابھی ان کے لیے پولیٹیکل فیوچر جو ہے، آلریڈی دیکھیں مودی کا پولیٹیکل فیوچر تو ڈکلائن پہ ہے، آلریڈی جو سینٹر میں جی ایک جی کولیشن گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس 2/3 میجورٹی بھی نہیں ہے، اپنی جو دعوے تھے اس پہ 400 کے پار کا نعرہ تھا وہ بھی نہیں ہو سکا ہے، تو ان کے لیے بہت مشکلات ہیں۔ لیکن پاکستان نے اپنا آپ کو ثابت کر دیا، اور پاکستان نے ساتھ یہ بھی میسج ہے کہ کوئی مس ایڈونچر ہوتا ہے، ایون انہوں نے کہا کہ انہیں اسمال پروووکیشن اگینسٹ پاکستان اس کا جواب دیا جائے گا۔ اچھا، لیکن مسعود صاحب بھارت کا جو موقف ہے کہ وہ بیرونی مداخلت قبول نہیں کرتا، ٹرمپ کے اس بیک ٹو بیک بیان کے بعد کیا یہ بے معنی ہو گیا؟ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ بتائیں کہ آج تک مودی نے کوئی جواب دیا ہے؟ جو ٹرمپ پچھلے 56-57 دفعہ کہہ چکا ہے سیز فائر میں نے کروایا، اور انہوں نے کہا کہ 7 جہاز گرے، اب انہوں نے کہا 8 جہاز گرے ہیں، تو اب اس رپورٹ کے بعد تو چیزیں تو دوبارہ کنفرم ہوئی۔ اور اب دیکھیں راجناتھ سنگھ نے لوک سبھا میں نیکسٹ ڈے جب پاکستان پہ انہوں نے اسٹرائکس کیے، اور جس میں ہمارے خواتین اور بچے شہید ہوئے مرید کے اور بہاولپور میں، اس کے بعد اس نے لوک سبھا میں سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا کہ ہمارے ڈی جی ایم او نے پاکستانی ڈی جی ایم او کو کال کیا تھا، اینڈ ان سے کہا تھا ہم سیز فائر کرتے ہیں، بٹ دی پاکستانی ریفیوز۔ سو پاکستان کا سٹینڈ تو اس وقت بھی تھا، اور پاکستان کا ریزالو اس وقت بھی ہم نے دکھایا، اور اکارڈنگلی ہم نے جواب دیا کہ آلدو پاکستان پہ پریشر بھی تھا، لیکن دیکھیں اس تمام اس میں دی میٹر جو چیز کرتی ہے وہ آپ کی لیڈرشپ میں میٹر کرتی ہے، آپ کے لیڈرشپ کی ویژن میٹر کرتی ہے، اسٹریٹجک ویژن جسے ہم کہہ سکتے ہیں، اور بالکل اسٹریٹجک لیڈرشپ ہے۔ سو فیلڈ مارشل عاصم منیر نے جو اس کو ڈیلیور کیا، آپ کی ایئر فورس نے ڈیلیور کیا ہے، آپ کے جو گراؤنڈ ٹروپس ایل او سی پہ لگے ہوئے تھے انہوں نے وہاں پہ ڈیلیور کیا، آپ کی نیوی تیاری کی حالت میں بیٹھی ہوئی تھی، آپ کے سب میرینز دے ور ویٹنگ، آئی این ایس وکرانت آئے، آئی این ایس وکرانت واز 400 مائلز اوے فرام کراچی پورٹ سے، اتنے وہ خوف میں تھے پاکستانی سب میرینز کی وجہ سے۔ اب اس کے بعد جو بڑکے مارے وہ سب کی ہوا اس لیے نکل گئی ہے، اب ایک official report has been presented to the Congress، اور جس میں ساری کنفرمیشن ایویڈنس کے ساتھ آئے ہیں
مسعود صاحب، امریکی کانگریس کی رپورٹ کا بھی ذکر کر لیتے ہیں. اس کے مطابق 4 روزہ جنگ میں پاکستان کو بھارت پر فوجی برتری حاصل رہی. کیا یہی وجہ ہے کہ بھارتی آرمی چیف بار بار آپریشن سندور 2 کی بات کرتے ہیں تاکہ خود پر لگی ہزیمت کا داغ اتار سکیں؟ جی ہاں، دیکھیں ابھی اس میں بہت بڑے دعوے کر رہے ہیں، اور جس طریقے سے دیکھیں انہوں نے آرمی چیف نے کیا بات کی، انہوں نے کہا 88 گھنٹے میں ہم نے کنکلوڈ کیا. تو لیکن اس کا جواب یہ ہے، اگر آپ نے کنکلوڈ نہیں کیا، آپ کی جو پولیٹیکل ایپیٹائٹ تھی وہ ختم ہو گئی تھی، پھر آپ باگے باگے گئے، یونائٹڈ نیشن گئے، یونائٹڈ اسٹیٹس کے پاس گئے اور مڈل ایسٹ میں گئے کہ بالکل. پاکستان سے ہمیں سیز فائر کروائیں. سو وہ حالات تو آپ کے تھے. سو دیکھیں چیسٹ تھمپنگ تو یہ بہت کرتے ہیں پبلک کنزمپشن کے لیے. آپ دیکھیں 2020 میں گلوان میں ان کے ساتھ کیا ہوا تھا. گلوان میں چائنیز آگے ہیں، دے ہیو کیپچرڈ 2000 اسکوائر کلومیٹر آف گلوان کا ایریا کیپچر کیا ہے لداخ میں، اور اس روڈ کے اوپر آ کے بیٹھ کے جو انہوں نے ڈیولپ کیا تھا وہ لداخ، ایسٹرن لداخ میں دربوک سے لے کے دولت بیگ اولڈی پہ، تو وہاں پہ آ کے بیٹھ گئے ہیں، اور وہاں پہ ان کی ضرورت نہیں ہے چائنیز سے جا کے وہ اپنا 1 انچ بھی واپس لا سکے. سو یہ ہے پبلک کنزمپشن کے لیے. یہ بالی ووڈ کی فلموں میں یہ واقعات ہو سکتے ہیں کہ ہم ایسا کرتے ہیں، جس طرح آج انہوں نے ایک وہ بنائی ہے پہلگام پہ، تو اس طرح کی چیزیں ڈرامے کر سکتے ہیں. گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ پاکستان نے دی سو کال نیٹ سیکورٹی پرووائڈر کو ہم نے بلڈوز کر دیا ہے، اور اس کے دیکھیں نو وی ہیو بیکم پیئر کمپیٹیٹر دنیا میں انڈیا کے ساتھ، اور پاکستان کی ریلیونس بڑھ گئی ہے، پاکستان کی کریڈیبلٹی بڑھ گئی ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں موسٹ سمپل سی بات ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ انوائٹڈ فیلڈ مارشل ٹو لنچ، which speaks volumes about the importance، وہ جو امپورٹنس فیلڈ مارشل کے لیے وہ ان کے دل میں وہ پلیس کر رہے ہیں. سو وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. دیکھیں جی جی. چیف آف آرمی سٹاف کو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بلانا لنچ پہ، 2 گھنٹے بیٹھ کے بات چیت کرنا. جب آپ چیزیں ڈیلیور کرتے ہیں، لیڈرشپ بالکل. آپ کی اچھی ہوتی ہے، پھر لوگ آپ کو ایکنالج اکارڈنگلی کرتے ہیں. تو وہ فریکوینٹلی وہ پرائم منسٹر کی بھی تعریف کرتے رہے، اور فیلڈ مارشل کو کہا میرے مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل. سو لیڈرشپ میٹر کرتی ہے. پھر اس کا پھر ٹروپس کے مورال بہت اچھا ہوتا ہے. سو پاکستان نے قوم کے سپورٹ کے ساتھ 4 دن میں ہم نے انڈیا کو جو کچھ کیا ہے، میرے خیال میں ہم نے تاریخ، انڈینس دے انڈر اسٹیمیٹڈ پاکستان، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں تھا یہاں لیڈرشپ ڈیفرنٹ سوچ رکھتی تھی. جی بالکل. اچھا مسعود صاحب، مئی میں پاکستان سے جنگ کے فوراً بعد بھارت نے افغانستان سے اپنے تعلقات کو ازسر نو ترتیب دیا، اور پھر ہم نے دیکھا کہ پاک افغان تعلقات میں بھی کشیدگی بڑھی اور ٹی ٹی پی کے حملوں میں بھی اضافہ ہوا. کیا بھارت پاکستان کو مشرقی اور مغربی دونوں سرحدوں پر پریشر میں رکھنا چاہتا ہے؟ اس ڈیولپمنٹ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی ہاں، دیکھیں یہ بہت ایک 1950 سے افغانستان اور انڈیا کا ایک ٹریٹی آف فرینڈشپ سائن ہوئی. سو 1950 میں ان کی ایک سوچ تھی کہ ایک پینسر اٹیک پاکستان پہ کیا جائے. اس کا مطلب یہ تھا کہ دونوں سائڈ سے حملہ ہو، ایسٹ سے بھی ہو حملہ ہو، ویسٹ سے بھی حملہ ہو. یہی افغانیوں کی خواہش تھی. انفارچونیٹلی جتنا نقصان ہمیں انڈیا نے پہنچایا اس سے زیادہ نقصان افغانستان نے پہنچایا ہے. اس وقت پرائم منسٹر جو تھے لیٹ بالکل. 70s میں سردار داؤد تھے، انہوں نے اس کا لکھا ہے مائی اینیمیز اینیمی میں، اویناش پالیوال نے. سردار داؤد نے انڈیا کو لکھا کہ انہوں نے کہا یو ملیٹریلی انگیج پاکستان فرام دی ایسٹ، وی وڈ ٹیک اے فائٹ ان دی ویسٹ سو دیٹ وی کین فکس پاکستان. یہ ان کی پہلے سے سوچ تھی. آج دیکھیں یہ طالبان رجیم جن سے ہماری بہت توقعات تھی، اس 4 سال میں جس طرح پاکستان میں دہشت گردی بڑھی، یہ افغان طالبان رجیم کے ساتھ وجہ سے بڑھی. اور پھر آپ نے ریسنٹلی دیکھا کہ انڈیا کے ساتھ انہوں نے پیش اپ کر لیا ہے. جس طرح متقی جا کے وہاں انڈیا میں بیٹھ گئے 8 دن، اور اس کے بعد ہی پاکستان پہ حملے شروع ہوئے ہیں. اور ابھی وہ جس طریقے سے دیکھیں یہ فتنہ الخارج، فتنہ الہندوستان، تو ان کے آلریڈی پراکسیز تھے انڈیا کے. سو افغانستان ابھی ایک ویسل سٹیٹ بن گیا ہے انڈیا کا. جس طریقے سے اشرف غنی اور کرزئی کے دور میں they were basically controlling جی افغانستان. جی. اب وہ واقعات وہ حالات دوبارہ آ رہے ہیں. پھر اوپر سے دیکھیں کہ ہمیں جیسچرز دے رہے ہیں کہ ان کا آج وزیر تجارت انڈیا گیا ہوا ہے، اور ملا غنی برادر نے کہا کہ یہاں سے آپ پاکستان سے تجارت نہیں کرتے ہیں.
سو ہمارے اچھا تو اٹ از اے مختصراً آپ سے بلیسنگ. مسعود صاحب مختصراً آپ سے جاننا چاہوں گی کیونکہ ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ بھارت ایک اور فالس فلیگ آپریشن کے ذریعے پاکستان پر حملہ کر سکتا ہے؟ نہیں بالکل نہیں. دیکھیں کہ ہم اول تو دشمن کو کبھی انڈر اسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہے. دیٹ از ون تھنگ. قرآن بھی یہی لکھتا ہے قرآن میں ٹیک یور پریکاشنز ہمارے ہیں لیکن ان کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں کوئی ایڈیشنل چیز ایڈ نہیں ہوئی ہے. ابھی دعوے انہوں نے کیے 17,000 کروڑ کا بجٹ رکھا ہے ویپنز ایکوپمنٹ لینے کے لیے. انہوں نے کہا سدارشن چکرا دی جو ایئر ڈیفنس کا سسٹم ہے 2035 تک بنے گا. اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں انہوں نے کہا یہ ادھر سے بالکل چیزیں آئیں گی سو اینڈ سو. لیکن ان کے بھی پریزنٹ میں کوئی کیپیبلٹی نہیں ہے. لیکن پاکستان کے پاس دیکھیں پاکستان نے بڑا واضح کیا ہے کہ اس دفعہ ہم نے جو جواب دیا تھا تو ہم نے ریسٹرکٹڈ ایریاز میں دیا تھا. نو فیوچر میں جو کچھ ہوگا وی ول اسٹارٹ ہٹنگ انڈیا فرام دی ایسٹ. اور اروناچل پردیش سے ہم آئیں گے راجستھان کی طرف. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود خان صاحب. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.